आप देख रहे हैं लव इंडिया नेशनल, क्योंकि इरादे हमारे साथ हैं, इसलिए लोग खिलाफ हैं, फिर भी हम आपको दिखाते हैं। ईद मिलादुन नबी का त्योहार पूरे भारत में धूमधाम से मनाया जा रहा है। खासकर उत्तर प्रदेश में इस अवसर पर मुस्लिम समुदाय के लोगों ने पैगंबर मोहम्मद के जन्म और उनकी शिक्षाओं को याद किया। नगर पंचायत पाक बड़ा में जश्न ईद मिलादुन नबी के अवसर पर शहर भर में जुलूस निकाले गए, जिनमें लोगों का उत्साह और श्रद्धा देखते ही बनती के बादशाह मेरे ख्वाजा पिया, उनकी शाही हुकूमत लाखों सलाम, उनकी शाही हुकूमत। हम गरीबों के आका पे जान को फर्ज करार दिया गया है, मगर मैंने अर्ज की है मौला ए बारे इला, क्या कायनात के अंदर कोई ऐसी भी चीज है जो जान से ज्यादा कीमती हो, माल से ज्यादा कीमती हो, जो आले औलाद से ज्यादा कीमती हो? तो याद रखो प्यारे, जहाँ चेयरमैन मोहम्मद याकूब साहब, बड़ी खुशी की बात है कि ये दिल की गहराइयों से भी इस्तेमाल करते हैं जनाब मोहम्मद हनीफ साहब, हाजी मोहम्मद हनीफ साहब, नानिफ अली साहब, चेयरमैन मोहम्मद याकूब साहब का, और हमारे शरीफ भाई, ये आप आगे बढ़ते हुए इमाम लोगों का इमाम का खैर मकदम कर रहे हैं, शहर इमाम साहब का खैर मकदम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये गुलाब ऐसे ही लाल नहीं है, अभी लाल कहा जाता है, माँ कहती है अपने बेटे को मेरे लाल, तो ये लाल वही लाल है। आज आगे बढ़े जी सर। सबसे पहले जश्न ईद मिलादुन नबी की गहराई से मुबारकबाद पेश। आगड़े की प्यारी सी आवाम और देश की पूरी आवाम के लिए आज हमारे इमामों ने जो जुलूस निकाल करके और बड़े सुकून के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ एक सुकून और मोहब्बत का जो पैगाम दिया, जैसे हमारे इमाम साहब ने भी बताया, हमारे आइडियल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की हमें हिदायत मिली, और ये बताने की हमने कोशिश की कि हम कितने अमन और पसंद वाले लोग हैं। ये मोहब्बत का पैगाम है, ये जुलूस इस चीज़ की निशानी है, पहचान है। इस जुलूस में आइए और मोहब्बत का पैगाम दीजिए। तो आज इस पागड़े नगर पंचायत पागड़ा में हम लोग सब गली गली घूम करके मोहब्बत का पैगाम दे रहे हैं और मोहब्बत का परचम ऊंचा कर रहे हैं। और इस्लाम की पहचान मोहब्बत है, उसी के नीचे उसके पीछे हम चलते हुए आगे बढ़ रहे हैं, और इस पागड़े का नाम रोशन हो रहा है। आसपास के इलाकों में भी ये जाना जाता है कि कागड़े में जुलूस निकलता है तो बड़ी मोहब्बत और पुरसुकून के साथ होता है, और इसको देखने के बाद और भी बहुत सी जगह जुलूस निकाला गया। इसलिए मेरी सभी लोगों से गुजारिश है कि बहुत मोहब्बत के साथ इस जुलूस में चलें और इसको कामयाब करें। और जो लोग इस जुलूस में शामिल हुए उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और एहसान, और अपने मोहब्बत का इजहार करने का आपने जो जज्बा दिया, जो पैदा किया जज्बा, जो लोग जुड़ रहे हैं, उनके लिए मैं सलाम करता हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से कि प्यारे हबीब के सदक़े में हमें, आपको, सबको अमन और सुकून के रास्ते पर चलाए और तरक्की दे, और हमें सबको कामयाब करे, और ये देश आगे बढ़े और तरक्की करे। इसी बात के साथ साथ बात को खत्म करते हुए अस्सलाम वालेकुम। आज ये मुबारक दिन हमारे लिए तशरीफ फरमाने के हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 1500 साला जश्न विलादत मना रहे हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम की दुनिया में तशरीफ आवरी कायनात के लिए बाइस रहमत है और बाइस अज़मत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے مجھے اولین و آخرین میں سب سے زیادہ عظمت والا بنایا ہے۔ ہم اس عظمت والے نبی کا چرچا کر رہے ہیں اور اس عظمت والے نبی کے نام پر گلی گلی اور محلہ محلہ اور پوری بستی میں گھوم کر پوری دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امن کا، سلامتی کا، سکون کا، اتفاق کا، بھائی چارے کا، محبت کا یہ پیغام دیا ہے۔ ہمارا پیغام کبھی بھی ایسا نہیں ہوا اور نہ کبھی ہوگا کہ ہم فتنہ پھیلانے والوں میں سے ہوں یا فساد کرنے والوں میں سے ہوں یا آپس میں جھگڑا کروانے والے یا ملک میں بے چینی پھیلانے والوں میں سے ہوں۔ ہمارا یہ پیغام نہ آج تک رہا ہے اور نہ تا قیامت کبھی رہے گا، کیونکہ ہمارے لیے ہمارے آئیڈیل دنیا کا کوئی نیتا نہیں ہے۔ ہمارا آئیڈیل ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ہمارے آقا نے جو ہمیں تعلیم دی ہے وہ جو آقا کا نام لینے والا ہے وہ ان کی تعلیم کے بغیر چل ہی نہیں سکتا۔ اور پوری دنیا میں اگر امن، سکون اور سلامتی چاہتا ہے کوئی شخص، پوری دنیا اگر یہ چاہتی ہے تو انہیں صرف در مصطفیٰ پر آ کر تعلیمات مصطفیٰ کو اپنانا پڑے گا۔ تعلیمات مصطفیٰ اپنانے والا ہمیشہ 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 کامیابی کی منزلوں پر رہتا ہے، سکون اور سلامتی کا پیغام دینے والا ہوتا ہے۔ یہ ہمارا پیغام ہے۔ اللہ ہمیں اس پر استقامت دے اور ہمارے بھائی چارے کو قائم رکھے اور ہمارے نوجوانوں کو اللہ رب العزت آقا کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ الحمدللہ، تمام تعریف اللہ رب العزت کے لیے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جن کی صدقے میں اللہ نے اس کائنات کو پیدا کیا ہے۔ آج 5 ستمبر 2025 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ہمارا یہ جلوس بہت شان و شوکت کے ساتھ جامع مسجد سے اس کا آغاز ہوا اور انشاءاللہ جامع مسجد ہی پر اس کا اختتام ہوگا۔ میں دل کی گہرائیوں سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ رب العزت سے دعا بھی کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہماری زندگی میں بار بار یہ خوشیاں لائے۔ آج ہم 1500 سالہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منا رہے ہیں۔ میں دل کی گہرائیوں سے پاکڑ کے جتنے بھی ائمہ حضرات ہیں، علماء ہیں، محدثین ہیں، اور جتنے بھی یہاں ہمارے پرشاسن سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، سرکار ہیں، میں سبھی کا دل کی گہرائیوں سے بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور تمام اراکین کمیٹی کا، تمام والنٹیئر کا، کہ جن لوگوں نے ہمارے شانہ بشانہ مل کر اس جلوس کو کامیاب کرنے میں کوششیں کی ہیں۔ اور الحمدللہ ہم پھر دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت یہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوس ہندوستان ہی نہیں بلکہ عالم اسلام میں 200 کروڑ عالم اسلام کے ماننے والے 200 کروڑ لوگ آج کے دن اس خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں پروردگار عالم ہمارے اس وطن عزیز ہندوستان میں چین و سکون عطا فرمائے اور یہاں پر ترقی عطا فرمائے۔ میں پاکڑ کی تمامی عوام کو، بالخصوص اپنے نوجوان طبقے کو آئندہ کے لیے یہ اور بھی کہوں گا کہ اللہ نے اگر زندگی رکھی ہے تو پھر ہم انشاءاللہ یہ خوشیاں بار بار لوٹ کر ضرور آئیں گی۔ ہم نے اس بار بھی یہ کوشش کی تھی کہ ہمارے جلوس میں ڈی جے وغیرہ نہ ہو، گاڑیوں وغیرہ کا جو بڑی گاڑیاں اس کو بھی ہم نے یعنی بند کرنے کی کوشش کی تھی۔ تو میں تمام ہی نوجوان طبقے سے ہی گزارش کروں گا کہ شان اور شوکت کے ساتھ، اور بالخصوص تمام ہی یہاں کے نوجوانوں نے جو ہمارا ادب کیا ہے، تمام ائمہ کا ادب کیا ہے، میں اس کے لیے تمام نوجوانوں کے مستقبل کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ تمام نوجوانوں کا مستقبل روشن فرمائے۔ یہ دن بڑی خوشی کا دن ہے، دعا کریں کہ یہ دن ہمارا اچھے عمل میں گزرے اور اللہ رب العزت ہمیں برائی سے محفوظ فرمائے۔